کڑی اور سخت پابندیوں کے باوجود عمران خان کی منظر عام پر آنے والی تین تصویروں نے پاکستان کی سیاست اور پاکستان کی ریاست کو ہلا کے رکھ دیا۔ عمران خان کی ایک تصویر اٹک جیل سے اڈیالہ جیل آتے ہوئے بنائی گئی تھی، دوسری تصویر عمران خان کی جیل کے اندر عدت کیس کے دوران آڈیو سمیت لیک ہوئی تھی، اور تیسری تصویر عمران خان کی قاضی فیصل صاحب کے سامنے ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی کے موقع پر کسی نے بنائی اور میڈیا پر وائرل کر دی۔